حاضرین کی جملا پریشانیاں بیماریاں رفع فرمائے والیان حیدر قرار ماتی صداد جلی جن و خان صداد مومنین جہاں جہاں بھی آباد جان و مال کی حفاظت فرمائے اہل قبرستان مرحومین کی مغفرت فرمائے یا اللہ تو رحمان رحیم ہے بے حق محمد و آل محمد بسمندگان خصوصا فرزند کو سید دانش رضا کو صحت کاملہ صحت و تندرستی عرضی و سماوی آفات سے یا اللہ بے حق محمد و آل محمد نظر بعد حاضرین منافقین و شر شیاطین سے محمود صحت و تندرستی عطا فرمائے یا اللہ اپنے والد بزرگوار کا دیا ہوا مشن اسے چلانے اور اس کے ثابت قدم رہنے کا یا اللہ بے حق محمد و آل محمد والیان حیدر قرار جہاں جہاں بھی آباد ہیں ان کے جان و مال کی حفاظت وطن عزیز و اہل وطن کی حفاظت سرکار قائم آل محمد کا جلد جلد ظہور فرمائے ان کے محبین میں شامل رب صلی علی محمد و آل محمد و عزیز فرجہم سورہ فاتحہ جمیع مومنین مومنات مومنین خصوصا بابا سید ریاض حسین شاہ اسال ثواب کے اللہ مزلک کل فاسد من امور المسلمین اللہ مصدہ فکرنا بغراک اللہ مغیر سوا حالنا بسر حالک اللہ مغزنا دان مغزنا من الفکر انکا لا کل شاہر قدیر بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ لا الہ الا ہوا الحی القیوم بإذنہ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء واسع كرسيه السماوات والارض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا اكراه في الدين
قد تبين الرشد من الغي فمن يفور بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالغربة المسكى الانفزام الهام انه سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون ناد عليا وليا بدر العجائب والغرائب تجدون لك في النوائب كل هم وغم ساجا يلي بعلي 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 يا كار العدو يا والي الولي يا بدر العجائب يا مرتضى علي لي خمسة اطفي بها هر المال حاتمة المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة وروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر يا الله محمد وآل محمد کے صدقے میں يا الله باطر شهداء کربلا شهداء کربلا کے توسط سے يا الله خصوصاً بابا سید شاہ چراغ شہنشاہ بادشاہ ان کے زیر سایہ جتنے بھی سادات و بنین مومنات مدفون ہیں مولا سب کو جنت میں جگہ عطا فرماؤ مولا پیر سید ریاض حسین شاہ صاحب کے قبلہ آل اللہ مقامہ ودور اللہ مرکدہ کے درجات کو عالی متعالی فرماؤ مولا انہوں نے ساری زندگی محمد متمسکین کو ان کے برادران کو ان کے احباب کو ان کے تمام خاندان کے افراد کو صبر جمیل عطا فرماؤ اس قبرستان میں جتنے بھی سادات و منین ازادار بھی ہیں باتمدار بھی ہیں غمخار بھی ہیں محبان بھی ہیں اور بانیان مجالس بھی ہیں اور ماتمی بھی ہیں نوع خان بھی ہیں اور اس دربار کے جاروب کش بھی ہیں یہاں زیر زمین ہماری دعائیں سن رہے مولا سب کے درجات کو بلند فرما آمین میرے مالک ان کی بیٹیوں کو ان کی زوجہ کو ان کے بچوں کو ان کے بھائیوں کو ان کے نواسوں کو ان کے پوتوں کو ان کے دوتوں کو ان کے دوتوں کو اور ان کے جتنے سن اللہ ہیں یہاں موجود ہیں یا جو ان کے عزیز موجود نہیں ہیں مولا سب کو صبر جمیل عطا فرما بسم اللہ الرحمن الرحیم پاکستان کو اندرونی بیرونی خلفشار سے محفوظ فرما آمین جو شہید ہو رہے ہیں بے گناہ ان کے درجات کو عالی متعالی فرما آمین اور جو بے گناہ لوگوں کو مار رہے ظالم فاسق فاجر جو ظلم کا اس استبداد کا بربریت کا دہشت گردی کا اور تخریب کاری کا بازار گرم کیے ہوئے مولا ان سب کو تباہ و برباد فرما آمین میرے مالک ہمارے امام حمام ذل تشام لازل السلام حضرت امام زمانہ کی آمد میں تعجیل فرما آمین بسم اللہ الرحمن الرحیم بے نبی عربی و رسول مدنی بے اخی اسد اللہ مسمہ بے علی و بے زارہ بطول و بے امی ولدتا و بے سبتہ و شبلہما لجل و زکی و بے سجاد و بے الباکر و صادق حقا و بے موسیٰ و رضائن و تقی الملکی صلی اللہ ساری دنیا نے دعائی کرنا لاج خود دعا دا طالب ہے سارے دعا کر اس بات بڑا بے بے سر بڑے